बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं पावर टॉक। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान में सियासी अदम इस्तेहकाम की फ़ज़ा मुसलसल गहरी हो रही है। बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान जेल में है और ख़ुद तहरीक इंसाफ अंदरूनी इख्तलाफात की गिरफ्त में है। इस बिखरे हुए मंजरनामे में नेशनल डायलॉग कमेटी मुकालमे की कोई राह निकालने की कोशिश करती नजर आ रही है, जैसे धुंध में लिपटी किसी वादी में दूर कहीं चिराग की मद्दम रोशनी झिलमिलाती हो। नेशनल प्रेस क्लब में होने वाली हालिया प्रेस कॉन्फ्रेंस उसी जुस्तजू का इजहार थी, जहां एक तरफ आलमी सतह पर पाकिस्तान की सिफारती कामयाबियों का जिक्र हुआ तो दूसरी तरफ अंदरूनी सियासी और इंतजामी कमजोरियों की तल्ख हकीकत भी सामने रखी गई। बयानिया ये था कि कौमी सतह पर कामयाबियों को तस्लीम किया जाए मगर दाखिली बहरानों से आंखें ना चुराई जाएं। प्रेस कॉन्फ्रेंस में गवर्नेंस, मईशत और सिक्योरिटी के मसाइल को एक जुड़े हुए बहरान के तौर पर पेश किया गया, जहां हर शोबा दूसरे से मुतासिर होता हुआ दिखाई देता है। इसी सब में नेशनल डायलॉग कमेटी ने एक मर्तबा फिर एक कौमी हुकूमत बनाने का मुतालबा भी किया। इसके साथ ही साथ तमाम सियासी जमातों के मिलकर बैठने और मुल्क के मसाइल का हल निकालने की बात भी हुई। इस वक्त नेशनल डायलॉग कमेटी के पास क्या मुल्क के दाखिली मसाइल का हल है और वो चाहते क्या हैं, इसी सब पर बात करने के लिए प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है सीनियर सियासतदान महमूद मौलवी साहब ने। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि इस वक्त सिनेरियो है, इसमें नेशनल डायलॉग कमेटी जिस तरह से अचानक से मंजरनामे पर आई है, अल्टीमेटली मकसद क्या है इसका? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, एक तो जो है आपका कहना कि अचानक से नहीं आई, हम काफ़ी अरसे से कोशिश कर रहे हैं। देखें, हम ये चाह रहे हैं कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आए। जैसे आप देखें कि ईरान और अमेरिका के जो इतने बड़े वर्ल्ड वॉर 3 के हम जा रहे थे, और ये जो है एजाज हमारे फील्ड मार्शल साहब को है कि उन्होंने वर्ल्ड वॉर 3 रोक लिया। तो हमारा कहना है कि हम जो है कोशिश एक छोटी सी कर रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो इश्यूज हैं, जो पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी है, उसको खत्म किया जाए। काफी अरसे से कोशिश कर रहे हैं। बदकिस्मती ये है कि हमने कल भी पीटीआई को ओपनली हमने दावत दी है कि आप अगर चाहते हैं आप लोग कि ये जो है पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आए और ये चीजें सॉल्व हो, आप आए, बैठें और जो है बात करें। उसकी है कि पीटीआई के लोग चाहते नहीं है। देखिए ना, अगर पीटीआई के लोग चाहते थे कि जी उनके लिए तो मेरे ख्याल से उनको माइलेज मिल रही है कि पॉलिटिकल माइलेज मिल रहा है, किसी को फाइनेंशियल माइलेज मिल रहे हैं जो बाहर बैठे हैं। उनका इंटरेस्ट नहीं है। वो चाहते हैं कि जी मुज़ाहमत हम करेंगे और हम ये करेंगे। देखें, हमने बड़ा क्लियर कहा है कि मुफाहमत से ही ये चीजें हल होंगी, मुज़ाहमत से नहीं होंगी। काफी कोशिशें करके इन्होंने मुज़ाहमत देख लिया, उससे कोई इश्यूज हल नहीं होंगे। मुल्क को भी नुकसान होगा, पॉलिटिकल वर्कर्स को नुकसान होगा और हमारे इकोनॉमी को नुकसान होगा। तो इसका फायदा क्या, आए बैठे। अब वो मेरे ख्याल से जब हमारे कल हमने कहा, उसके बाद आज मैंने सुना है कि वो कह रहे हैं कि हम बैठना चाह रहे हैं कुछ लोग। देखिए, हर आदमी, मैं आपको पीटीआई के बताऊं, काफी लोग मुझसे बात करते हैं कि जी अकेले में बैठ के जी हम बैठते हैं, क्या करना है, हम बात कर लेते हैं। मैं कह रहा हूं, देखिए कब तक ये चीजों को छुपा के ओपनली आए बैठे। देखिए, सबको मालूम है कि देखिए ये चीजें कैसे सॉल्व होगी, ठीक है ना। और जो है मुज़ाहमत से नहीं होगी, मुफाहमत से होगी। और अगर ये नहीं करेंगे, 3 साल से वो जो है इनके जो है इमरान खान साहब वो जेल में हैं, बाहर लोग मजे उड़ा रहे हैं, ठीक है ना। कोई जो है वो जो है हर वक्त यही कहते हैं कि जी हमने 5,000 आदमी इकट्ठे कर लिए। कल का बयानिया था कि जी 5,000, वो दूसरे लीडर कहते हैं नहीं 2,500। आप मुझे बताएं, आप तो कहते हैं कि आप पाकिस्तान की सब में बड़ी पार्टी हैं, तो फिर आपके पास 1,000 2,000 की आप बातें कर रहे हैं कि जी 2,000 आदमी लेके आए। वो दूसरे साहब कहते हैं, अलीमा खान साहबा कह रही है 5,000, वो उनके एमएलए कह रहे हैं 2,000। आप मुझे बताएं ना। देखिए, रियलिटी को एक्सेप्ट करें। रियलिटी ये है कि देखें, आप लोग ये उस प्रोजेक्ट में फेल हो चुके हैं और फिर अब जो है आप दूसरों को मौका दें कि इन चीजों को, मसाइल को हल करें। और मसाइल मैं रिपीट कर रहा हूं, आप लिख लें, अवाम लिख ले कि बिना मुफाहमत के ये मसाइल हल नहीं होंगे। लोगों को गुमराह किया जा रहा है कि जी हम मुज़म्मत करेंगे, हम यूं करेंगे, हम इनकलाब लेके आएंगे। किस चीज का इनकलाब लेके आएंगे? हम अपने मुल्क के खिलाफ इनकलाब लेके आएंगे?
اپنے جو ہے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف انقلاب لے کے آئیں گے. کون لے کے آئے گا انقلاب؟ یہ بیکار کی باتیں کر رہے ہیں. یہ صرف جو ہے ورکر کو پریشان کر کے، ورکر ہمارے جو ہے جیلوں میں ہے، ورکر پریشان ہے، ورکر کورٹوں کے کیس نپٹ رہے ہیں. آئے بیٹھے مفاہمت کی جو ہے پالیسی لے کے آئے، ساری پولیٹیکل پارٹیز بیٹھے. وہ چور ہے، یہ ڈاکو ہے. آج کیا حال ہے آپ مجھے بتائیں؟ کے پی کے کا کیا حال ہے؟ علی امین گنڈا پور اتنا اچھا کام کر رہا تھا، آج اس کے خلاف انہوں نے کہا کہ اس کو ہٹا دیا. تو آج وہاں پہ کیا دودھ کی نہریں بہ رہی ہیں کے پی کے میں؟ کیا لوگوں کو نظر نہیں آ رہا کہ کے پی کے میں کیا ہو رہا ہے؟ پارٹی کے ورکرز کو بھی نظر آ رہا ہے کہ کے پی کے میں کیا ہو رہا ہے. ایگزیکٹلی. اچھا محمود مولوی صاحب، یہی وہ بات ہے کہ اس میں گورننس بھی کہیں بہت پیچھے رہ گئی. وہیں دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف ڈیوائیڈڈ نظر آتی ہے. کوئی مفاہمت کی بات کرتا ہے، کوئی مزاحمت کی، اور جو مفاہمت کی بات کرتا ہے اس کا سوشل میڈیا ٹرائل کر دیا جاتا ہے، اسے غدار بنا دیا جاتا ہے. تو پی ٹی آئی تو اس ساری ایکویشن میں مسنگ پیس آف دا پزل ہے، لیکن وہ منتشر ہے. پی ٹی آئی جو ہے وہ ایک ڈائریکشن نہیں لے پا رہی، اور وہیں دوسری طرف حکومت کے معاملات بھی سب کے سامنے. تو یہ تو بڑا مشکل بیڑا اٹھا لیا ہے نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی نے، دو فریقین جو ہیں انہیں اکٹھے بٹھانا اور ملک کے لیے آگے لے کر چلنا. دیکھیں یہ کوئی چیز دنیا میں ناممکن نہیں ہے. where there is a will there is a way. ٹھیک ہے نا؟ ہم کوشش، دیکھیں نا، یہ کہنا ہے کہ جی بہت مشکل کام ہے اور ہر آدمی بیٹھ جائے. دیکھیں میں کاروباری شخص، میرا جو تعلق ہے، اگر میں آج بیٹھ جاؤں، انہوں نے کہا جی یہ انڈسٹری لگاؤں گا، مشکل ہے چلنا، تو ہم یہ ملک کو بھی ہم اسی لیے تو ڈیمورلائز کر رہے ہیں نا کہ یہ ملک چلنا مشکل ہے، اکنامی چلنا مشکل ہے. کوئی چیز مشکل نہیں ہے. چائنا کی کیا حالت تھی اور کتنے سال میں چائنا کہاں سے کہاں چلا گیا. مشکل کوئی نہیں ہے. اگر ول ہوگا تو ہر حال میں چیزیں آسانی کی طرف جائیں گی. آپ مجھے بتائیں کتنا مشکل تھا. ایک طرف امریکہ، ایک طرف ایران. پاکستان کی کیا حیثیت تھی؟ آج پاکستان وہاں پہ لیڈر بنا پڑا ہے. پورے خطے کا جو ہے چودھری پاکستان بنا ہوا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے سعودی عربیہ کو کنونس کیا، انہوں نے ایران کو کنونس کیا، انہوں نے اس خطے کے باقی ملکوں کو کنونس کیا، امریکن کو کنونس کیا، اور یہ معاہدہ ہوا ہے. یہ معاہدہ ایسے تو نہیں ہوا نا. اگر وہ سوچتے ہیں کہ جی ہم کیا کریں گے، دیکھیں آئیں سامنے آئیں بیٹھیں اور چیزوں کو آگے کی طرف لے جائیں. ایم کیو ایم کا حال دیکھ لیں کراچی میں. اگر اپوزیشن کی آپ بات کرتے ہیں کہ جس جو ہے اپوزیشن جس صوبے میں نہیں ہوگا، تو آپ مجھے بتائیں تو حکومت میں کیا وہ جو مرضی کریں گے؟ ایم کیو ایم کے اپنے مسائل ختم نہیں ہوتے، وہ ایک دوسرے کی طرف لڑ رہے ہیں. خدا رہا پہلے تو اپنے دیکھیں نا، وہ کہتے ہیں کہ جی ہم عوام کے مسائل حل کریں گے. پہلے اپنے مسائل تو حل کریں. صحیح بات ہے، اپنے مسائل اس وقت سیاست دانوں سے حل نہیں ہو رہے. اچھا، اس سب کے اندر ظاہری بات ہے کہ پاکستان میں ایک ریالٹی، پولیٹیکل ریالٹی جو ہے وہ مقتدرہ بھی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو ایک نیشنل گورنمنٹ کی بات ہو رہی ہے، اس پر مقتدرہ جو ہے وہ بھی راضی ہوگی، اور پاکستان کے جو مقتدر حلقے ہیں ان کو اس پر کوئی اعتراض نہیں ہوگا؟ کیونکہ پچھلے دنوں یہ تاثر ملا کہ شاید حکومت اور حکومت کی پرفارمنس پہ کچھ اعتراضات ہیں. واڈا صاحب بھی آ گئے منظر عام پر، لیکن بعد میں کچھ صحافیوں نے یہ خبر چلائی کہ سب اچھا ہے اور کمپنی تو یہی چلے گی. تو یہ کمپنی نہیں چل رہی ہے، اس میں مقتدرہ کہاں پر کھڑی ہوتی؟ دیکھیں وہ اسی جگہ کھڑی ہوگی جہاں ملک کا مفاد ہوگا. یہ میں آپ کو ریپیٹ کر دوں، میں کئی دفعہ لوگوں کو کہتا ہوں کہ وہ ہمیشہ ملک کا جہاں اور عوام کا انٹرسٹ ہوگا وہاں کھڑے ہوئیں گے. وہ بھی دیکھیں واچ اینڈ سی کر رہے ہیں. آپ مجھے بتائیں کہ ایک چیز اگر عوام کے اور ملک کے مفاد میں نہیں ہو، وہ کیوں ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے؟ بالکل. تو اس میں آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے اگر بانی چیئرمین جو ہیں عمران خان، ان سے کوئی ملاقات کروائی جاتی ہے نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی کے ارکان کی، تو آپ کو لگتا ہے وہ کنونس ہوں گے اس پر؟ دیکھیں بالکل میں کہوں گا کہ پرانے لوگ بہت سارے ہیں جن کے خان صاحب کے اچھے تعلقات ہیں. دیکھیں چیزوں کو پہلے بہتری کی طرف لائیں، ملاقاتیں بھی ہو جائیں گی. ہم پازیٹیو کی طرف تو آ جائیں نا. ہم نیگیٹیوٹی سے شروع کرتے ہیں تو کہاں سے چیزیں ہوئیں گی؟ اگر دیکھیں پازیٹیوٹی کی طرف چلیں گے، ملاقاتیں بھی ہو جائیں گی، ہر چیز حل ہو جاتا ہے. دنیا میں ایسے کوئی چیز نہیں ہے جو حل نہیں ہوتا، مگر آپ کی پازیٹیو تھنکنگ ہو، آپ کی پازیٹیو اپروچ ہو. اگر آپ کی اپروچ ہی نیگیٹو ہو تو آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟
اگر آپ آج کہنا شروع کر دیں میں بیمار ہوں میرے سر میں درد ہے، آپ کو تھوڑی دیر کے بعد آپ کے سر میں درد ہونا شروع ہو جائے گا۔ ایگزیکٹلی، بالکل، یہ آپ کی بات بالکل درست ہے۔ اور اس میں ایک اور چیز اہم ہے کہ جس طرح سے سسٹم چل رہا ہے، آپ کو لگ رہا ہے کہ انٹرنیشنلی تو پاکستان نے ایک مقام اور مرتبہ حاصل کر لیا، لیکن ملک کے اندر جس طرح سے گورنمنٹ تو یہ کلیم کرتی ہے کہ ملک بھی بڑا اچھا چل رہا ہے، اکانومی بھی بڑی اچھی چل رہی ہے، صوبے بھی بڑے اچھے چل رہے ہیں، تو یہ تمام تر دعوے حقیقت کے برعکس ہیں یا ان کا حقیقت سے کوئی تعلق ہے؟ دیکھیں میں کہوں گا نا، دیکھیں وہ جو اس وقت برسر اقتدار ہے حکومت وقت، جس کو میں کہوں گا کہ جو آپ کہیں کہ پی ایم ایل این جو ہے نا صرف پنجاب کو دیکھ رہی ہے۔ یہ ملک صرف پنجاب نہیں ہے، کے پی کے بھی اس ملک کا حصہ ہے، بلوچستان بھی اس ملک کا حصہ ہے، سندھ بھی اس ملک کا حصہ ہے۔ صرف اگر آپ پنجاب کو دیکھ رہے ہیں کہ جی پنجاب کے اندر کچھ سالوں میں ترقی ہوئی ہے بمقابل کے پی کے اور سندھ کے، تو آپ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جی سب اچھا ہے۔ وہ بولتے ہیں نا اندھوں میں کانا راجا۔ جی، تو وہ والے حالات ہیں کہ یہ اندھوں میں کھانا راج ہے۔ بہت بہت شکریہ محمود مولوی صاحب، سینئر سیاستدان ہمارے ساتھ موجود۔ ناظرین اکرام، یہاں پہ وقت ہوا ایک بریک کا، بریک کے بعد گفتگو ہوگی مڈل ایسٹ کی سچویشن پر اور جو پیس ڈیل ہے اس کی راہ میں جو رکاوٹیں ہیں ان پر۔ ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ ناظرین اکرام، آج عالمی سفارتکاری کے منظر نامے پر ایک اہم پیش رفت سامنے آئی ہے، جب ایران اور امریکہ کے درمیان طویل کشیدگی کے بعد امن معاہدے پر باقاعدہ دستخط ہو گئے۔ اس عمل میں پاکستان نے ایک ذمہ دار اور متوازن سفارتی کردار ادا کیا، جسے خطے میں کشیدگی کم کرنے کی کوششوں کے تناظر میں ایک اہم پیش رفت کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ فیلڈ مارشل کی سطح پر سیکیورٹی اور اسٹریٹجک مشاورت کو بھی اس پورے عمل میں ایک اہم عنصر کے طور پر بیان کیا گیا، جس نے مذاکراتی ماحول کو استحکام دینے میں کردار ادا کیا۔ یہ لمحہ ایک ایسے وقت میں آیا جب دنیا کو تنازعات کے بجائے مکالمے کی زیادہ ضرورت محسوس ہو رہی تھی۔ اس معاہدے کے تحت دونوں فریقین نے ان نکات پر اتفاق کیا کہ فوری جنگ بندی اور تمام محاذوں پر فائر بندی ہوگی۔ دوسرا، طاقت کے استعمال یا دھمکیوں سے مکمل گریز کیا جائے گا۔ تیسرا نکتہ یہ تھا کہ ایک دوسرے کی خود مختاری اور داخلی معاملات کا احترام کیا جائے گا۔ چوتھا نکتہ ہے کہ 60 دن کے اندر حتمی امن معاہدے کے لیے مذاکرات کی تکمیل ہوگی۔ پانچواں نکتہ کہ آبنائے ہرمز کو عالمی جہاز رانی کے لیے مکمل طور پر کھولا جائے۔ چھٹا نکتہ یہ ہے کہ امریکی بحری ناکہ بندی کو ختم کیا جائے۔ ساتواں نکتہ خطے میں امریکی فوجی دباؤ اور موجودگی میں کمی کا ہے۔ آٹھواں نکتہ ہے کہ ایران پر اقتصادی پابندیوں میں مرحلہ وار نرمی کی جائے۔ نوواں نکتہ ہے کہ ایران کے منجمد اثاثوں کو بحال کیا جائے۔ 10واں نکتہ ہے کہ ایران کی معیشت کے لیے مالیاتی پیکج بھی فراہم کیا جائے۔ 11واں نکتہ ہے کہ ایران کو تیل کی برآمدات کی عالمی منڈیوں تک رسائی دی جائے اور سینکشنز ہٹائی جائیں۔ 12واں نکتہ ایران کے جوہری پروگرام کے حوالے سے ہے کہ ایران جوہری ہتھیار نہ بنانے کا عہد اور بین الاقوامی نگرانی قبول کرے گا۔ 13واں نکتہ ہے کہ معاہدے پر عمل درآمد کے لیے مشترکہ مانیٹرنگ نظام کا قیام ہوگا۔ اور 14واں نکتہ ہے کہ اقوام متحدہ کی نگرانی میں حتمی امن معاہدے کا فریم ورک طے ہوگا۔ یہ معاہدہ اگر عملی سطح پر اپنی روح کے مطابق آگے بڑھتا ہے تو یہ نہ صرف ایران اور امریکہ کے درمیان کشیدگی کے خاتمے کی طرف ایک بڑا قدم ہوگا، بلکہ پورے خطے میں استحکام، معاشی بہتری اور سفارتی توازن کی نئی راہیں بھی کھول سکتا ہے۔ امید کی جا رہی ہے کہ یہ پیش رفت محض کاغذی نہیں رہے گی، بلکہ حقیقی امن، اعتماد اور تعاون کی بنیاد بنے گی، جہاں تنازع کی جگہ مکالمہ اور کشیدگی کی جگہ استحکام لے گا۔ اسی سب پر بات کرنے کے لیے پروگرام میں ہمیں جوائن کیا ہے دفاع کار جنرل نعیم خالد لودھی صاحب نے، اور ہمیں جوائن کر رہی ہیں سابق سفیر نائلہ چوہان صاحبہ۔ آپ دونوں مہمانوں کا بہت بہت شکریہ۔ سب سے پہلے جنرل صاحب آپ کی جانب آؤں گا۔ یہ 14 نکات ہم نے دیکھ لیے۔ امریکہ نے ایران پر جو جنگ مسلط کی 28 فروری کو، اس سے پہلے عمان بھی مذاکرات کروا رہا تھا۔ جوہری منصوبے پر اور جوہری پروگرام پر تو ایران یہ گارنٹیز پہلے بھی دے رہا تھا۔ اب اگر ان 14 نکات کو آپ اینالائز کریں تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس میں گین کس نے کیا ہے اور لوز کس نے کیا ہے؟
بہت شکریہ جی. اس سے پہلے کہ میں اس پہ تبصرہ کروں، صرف 2 جملے میں کہہ دوں. ایک جی. تو یہ کہ میرا خیال ہے کہ دنیا نے سکھ کا سانس لیا ہوگا، اور خاص کر اس علاقے کے جو لوگ تھے اور ہم پاکستانی بھی، کیونکہ ہم پیش تھے سارے معاہدے کے کروانے میں. دوسرا، مجھے نہیں معلوم کہ اس کو ہم امن معاہدہ کہیں یا امن معاہدے کے آپ فریم ورک کہیں، جو کہ فائنل امن اگریمنٹ جو ہے، پیس اگریمنٹ، وہ لے کر آئے گا. جی. یہ تو اپنی جگہ بات ہوگی. یہ جو آپ نے بات کی ہے یہ بڑی اہم ہے. دیکھیں، بات یہ ہے کہ بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں کہ آج جو سچویشن پیدا ہوئی ہے اس معاہدے پر دستخط کرنے کے بعد، وہ تو پہلے سے ہی موجود تھی. ہرمز کھلا ہوا تھا، ایگزیکٹلی. اور ایران تیار تھا اس کو ڈائلیوٹ کرنے کے لیے بھی تیار تھا، بلکہ وہ تو اس وقت تو شاید اس سے بھی زیادہ زیرو تک لے جانے کے لیے تیار تھا. تو یہ ساری باتیں تھیں. تو یہ سارا جو ہوا، تباہی ہوئی، سارا معاملہ ہوا، اس میں اگر میں دیکھوں تو فائدہ ایک ہی ملک کو ہوا ہے ابھی تک، اور وہ اسرائیل ہے. اس لحاظ سے کہ اس نے لبنان کے کچھ ایریے پہ قبضہ کر لیا ہے، اور اس نے یہ بھی کہہ دیا ہے کہ جو سیریا کا پہلے سے اس نے قبضہ کیا ہوا ہے یا بھی تھوڑا بہت کیا ہوگا، اس سے وہ ہٹے گا نہیں. اسی دوران غازہ میں وہ اور آگے بڑھ گیا ہے، ان کو اور اپنی لائن کو آگے بڑھا دیا ہے، اور ویسٹ بینک کے لوگوں کے اوپر اپنے لوگ مسلط کر کے اور جگہوں پہ قبضہ کر لیا اپنے نئے سیٹلمنٹس کے لیے. نقصان بہت ہوا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. تو ایران کو اس میں کچھ نہ کچھ پھر بھی مطلب فائدہ ہوا ہے. اگر امریکہ اور ایران کی بات کریں، اسرائیل کو تو ایک طرف چھوڑ دینا، پتہ نہیں وہ بات مانے گا نہیں مانے گا، کیا ہوگا، وہ بعد میں چیزیں کلیئر ہوں گی. جی. ایران کو یہ فائدہ ہوا کہ اس سے پہلے کبھی بھی اس طریقے سے بات نہیں ہوئی سینکشنز کو ہٹانے کی مرحلہ وار. یہ بھی بات نہیں ہوئی کہ کمپنسیشن کی جو 300 بلین کی بات ہے، گو کہ اب یہی کہا گیا ہے کہ انتظام کریں گے. کیسے انتظام کریں گے، کب کریں گے؟ اور امریکہ کو تو سوائے ہزیمت کے اور کچھ نہیں ملا. ٹرو. اتنا انہوں نے اپنا زور لگایا. ایک تو یہ کلیئر ہو گیا کہ طاقت کی ایک حد ہوتی ہے. طاقت ایک حد تک کوئی مسئلہ حل کر سکتی ہے، یا مسئلہ کو جزوی طور پہ حل کر سکتی ہے، یا حل کی طرف لے جا سکتی ہے. اصل بات تو پھر اور چیزیں ہیں، اور وہ ان کا صاف ظاہر ہے پالیٹکس کے علاوہ جو آپ سمجھے جو صبر اور استقامت ہے، اور جو کسی بھی نیشن کی ریزیلینس ہے، اور جو کسی بھی نیشن کی طاقت ہے فیتھ کی، وہ بہت اس کا ایک وزن سامنے آیا ہے. اور پھر پاکستان کے لیے تو یہ بہت ہی خوشائند بات ہے کہ ہم نے لیڈنگ رول ادا کیا ہے، اس میں کوئی شک و شبے کی گنجائش نہیں. بالکل درست ہے. اور بھائی ملکوں نے ہماری مدد کی ہے، ترکیہ ہے، اور خاص کر قطر نے بڑا امپورٹنٹ رول ادا کیا ہے، سعودیہ اور ایجپٹ کے علاوہ. تو دیکھتے ہیں آگے معاملہ کیسے چلتا ہے. مجھے ایسے لگتا ہے کہ 30 دن کے اندر اندر حکومت تو مکمل طور پہ کھل جائے گا، جو کہ شروع ہو جائے گی. میرا خیال ہے ان کا بلاکٹ ختم ہونا، لیکن ٹائم لگے گا اس سارے معاملے کو. اور ایران نے سوائے یہ کہ کچھ شہادتیں ہوئیں جو کہ کافی ہوئیں، کوئی نقصان ہوا، مٹیریل نقصان ہوا، کوئی ان کو اخلاقی نقصان نہیں ہوا. اخلاقی اسینڈنسی ہے ان کی، اخلاقی فتح ہے ان کی. اور اگر نقصان ہوا ہے ہر لحاظ سے، مٹیریل، اخلاقی، پولیٹیکل، ملٹری، وہ امریکہ کا ہوا ہے. یہ ایگزیکٹلی. میرا تجربہ. آپ کا نقطہ آ گیا. نائلہ چوہان صاحبہ، آپ کس طرح سے دیکھتی ہیں یہ 14 نکات جو آئے ہیں سامنے اسلام آباد میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ کے؟ ان میں کس نے کیا کھویا، کیا پایا؟ اور ڈونلڈ ٹرمپ سے بلکہ ایک سوال بھی کیا ایک صحافی نے کہ ایک بڑے وائز مین نے 2020 میں کہا تھا کہ ایران کے لوگ جو ہیں وہ کبھی بھی مذاکرات کی میز پر نہیں ہارے. تو جب ٹرمپ نے پوچھا کس نے کہا تو رپورٹر نے کہا ڈونلڈ ٹرمپ نے ہی کہا تھا 2020 میں. تو آپ کو لگتا ہے کہ ایران ایک مرتبہ پھر مذاکرات کی میز پہ جیتنے میں کامیاب ہو گیا ہے؟ بہت شکریہ. دیکھیے جنرل صاحب نے بڑا نوانس طریقے سے بہت گہری باتیں کی ہیں. اگر ہم ان پہ ذرا زور دیں کہ یہ جو ہے اٹس ناٹ این ایگریمنٹ، اٹ از میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ. دیٹ مینس کہ جو وارنگ پارٹیز ہیں انہوں نے کچھ یاد دہانیاں کی ہیں جس کے بیسس پہ اب مزید نیگوسیشنز ہوں گی. اس میں ٹیکنیکل کمیٹیز بھی بیٹھیں گی، اور اس میں جو ہے پھر وہ کہتے ہیں نا انگریزی میں ڈیول لائز ان دا ڈیٹیلز. تو اس وقت پتہ چلے گا کہ کس نے کیا کھویا کیا پایا. پہلی بات. دوسری بات جو میں عرض کرنا چاہوں گی وہ یہ ہے کہ جو پیسے کی بات ہو رہی ہے یہ مد نظر رہے کہ امریکہ ایران کو پیسے نہیں دے رہا. یہ وہ پیسے ہیں جو امریکہ نے یوزرپ کر لیے تھے
جب شاہ ایران کا زمانہ تھا تو وہ ان سے بہت زیادہ آرمز خریدتے تھے. آپ کو یاد ہوگا ایک دفعہ ہمارے F-16 بھی پھنسے ہوئے تھے, پیمنٹ ہم نے کی بھی تھی اور جہاز نہیں آ رہے تھے. تو کچھ اسی طرح کا مسئلہ ایران کے ساتھ بھی تھا. تو جب انقلاب آیا تو نہ امریکہ نے جہاز بھیجے اور نہ پیسے بھیجے. تو اس کے بعد ایران نے فیصلہ کیا کہ ہم انٹرنیشنل کورٹ آف آربیٹریشن پہ جائیں گے اور اپنا حق مانگیں گے. تو اس وقت JCPOA ہو رہا تھا, براک اوباما کا ٹائم تھا. تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے, ہم آپ کو آؤٹ آف کورٹ 1.7 بلین دے دیں گے, باقی دیکھی جائے گی کس طرح دیا جائے گا. ٹھیک ہے. سو یہ پیسہ امریکہ کا نہیں ہے, یہ ایران کا ہی ہے جو کہ امریکہ کا اس پہ بیٹھا ہوا تھا مختلفات. پھر اس کے بعد جب سینکشنز آئیں تو انہوں نے جتنے فورن بینکس تھے, سوئس بینکس ہو گئے, امریکن بینکس ہو گئے, ان میں جو جو ایران کا پیسہ تھا انہوں نے وہ قابض ہو گئے. دیٹ واز اباؤٹ 300 بلین. تو اس پہ جو ہے نیگوسیشن ہو رہی تھی. تو ابھی جو گفتگو ہو رہی ہے وہ ایران اپنا کھویا ہوا جو ہے اس کو ریڈیم کرنا چاہ رہا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے باراک اوباما کو بہت کرٹیسائز کیا تھا جب انہوں نے 1.7 بلین دیا تھا JCPO کے دورانیے میں. تو اب ان کو جو دینا پڑ رہا ہے تو وہ اس کو نہیں چاہتے ڈائریکٹلی دیں, تو وہ گلف کنٹریز سے ریکویسٹ کر رہے ہیں. جیسے آپ نے سنا ہوگا کہ UAE نے کچھ پیسے دیے, اور ادھر ادھر سے وہ وہی پیسہ جو ایران کا ہی تھا, کسی کا احسان نہیں ہے, وہ ان کو واپس کس طرح سے کیا جائے. تو ایک تو یہ بات کلیئر ہو جائے. دوسرا جو ہے اسٹریٹ آف ہارمز, جیسے جنرل صاحب نے بھی فرمایا, جنگ سے پہلے بھی کھلا ہوا تھا, تو ابھی اس کو کھولنا کوئی ایسا مارکا نہیں ہوا. وہ بند کرنا جو تھا دیٹ واز رانگ, اور اس میں جو ہے بہت سی اکانومیز نے سفر کیا. ٹرمپ صاحب کو یہ خوش فہمی تھی کہ اس میں امریکہ کا مال کم اور چین کا مال زیادہ جاتا ہے, تو اس لیے اس کو بند کرنے سے وہ چین کے ساتھ جو ہے نا آرم ٹویسٹنگ کر رہے تھے. اینڈ دیٹ واز بیفور ہز وزٹ ٹو چائنا. تو اب وہ ان کی اس طرح کی ضرورت نہیں رہی. تو ہمیں چیزوں کو ان کے کانٹیکسٹ میں اگر ہم دیکھیں نا تو پھر ایک سمپلسٹک سی پکچر جو ہے وہ مناسب نہیں لگتی, کیونکہ ہر چیز کی اپنی ایک بہت گہری تاریخ اور اس کی روٹس ہے. سو اس وقت یہ کہنا کس نے کھویا کس نے پایا از آئی ڈونٹ تھنک دا رائٹ وے آف لوکنگ ایٹ اٹ. ابھی دیکھنا ہے کہ کس طرح سے آگے بڑھتے ہیں. اور آپ نے اس میں جو وہ ان کا میرا خیال ہے 12واں نقطہ ہے یا کیا, جس میں انہوں نے کہا کہ ریجنل کوئی وار نہیں ہوگی, وہ کیا کہہ رہے ہیں اس میں؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ لیبنان اور غزہ سب میں اسرائیل بند کر دے گا جنگ بند. تو کیا اسرائیل واقعی بند کر دے گا؟ اور ہمیں یہ بھی سوچنا ہے اور دیکھنا ہے کہ نیتن یاہو اس وقت اس کو اپنی جان کے لالے پڑے ہوئے, اس کی بھی الیکشنز اکتوبر میں آ رہی ہیں, اور اس کے ملک میں اس کے خلاف بہت سے جلسے ہو رہے ہیں. تو اس وقت جو ہے اس کا پولیٹیکل کریئر بھی اور اس کی پرسنل بھی سب ڈولڈرمز میں ہے. اگر وہ الیکشن ہارتے تو سیدھا جیل میں جاتا ہے. تو اس کے لیے الیکشن جیتنا بہت ضروری ہے, اور الیکشن جیتنے کے لیے اسے قتل و غارت کرنا ضروری ہے. سو ہم یہ جو سمجھ رہے ہیں کہ یہ امن ہو گیا, I think it's premature to make any such statement. Let's see how it goes. بالکل. اور اسی پہ جنرل صاحب آپ کا بھی انپٹ لوں گا, کیونکہ اسرائیل جو ہے اس کے ایک فار رائٹ کے وزیر نے بھی یہ بات کہی ہے کہ یہ معاہدہ جو امریکہ کر رہا ہے یا MOU کر رہا ہے یہ ہمارے اوپر تو لاگو ہی نہیں ہوتا. اور اسرائیل کیا ابھی بھی اسپوائلر کا کردار ادا کر سکتا ہے اس ریجنل پیس کی طرف جو ہم جا رہے ہیں؟ یہ لانگ لاسٹنگ پیس میں تو تبھی کنورٹ ہوگا کہ اس 60 ڈے ونڈو میں کوئی حتمی فریم ورک بنے, لیکن اس 60 دن کے اندر اسرائیل کیا کرتا ہے اس حوالے سے خدشات تو موجود ہیں. آپ کیا کہیں گے؟ جی, اس میں تو خیر کوئی شک و شبہ کی گنجائش نہیں کہ اسرائیل ہمیشہ سے اسپوائلر رہا ہے, اسپوائلر ہے اور رہے گا. اور سب سے بڑی بات یہ کہ اسرائیل تو کسی بین الاقوامی قوانین کو نہیں مانتا, کہ کسی اخلاقیات کا پابند نہیں ہے. تو لہذا اسرائیل کا معاملہ تو بالکل الگ رکھیں. اس میں صرف یہ ضرور ہے کہ امریکہ کی سبکی ضرور ہوگی
اس معاملے پر کہ انہوں نے معاہدہ کیا اور یہ کہا کہ ہر فرنٹ پر جنگ رکے گی، لیکن ان میں یہ ہمت نہیں تھی یا یہ پولیٹیکل انفلوئنس نہیں تھا اسرائیل کے اوپر کہ وہ ان کو روک سکے۔ تو اس میں تو کوئی شک و شبہ کی گنجائش نہیں، لیکن یہ ہے کہ اس میں اسرائیل کو فائدے کے بجائے نقصان ہونے کا امکان اس لیے ہے کہ آپ دیکھیں اسرائیل نے تو کلیئرلی کہا ہوا ہے کہ ان کا جو ایم ہے، آبجیکٹو ہے، دیٹ از گریٹر اسرائیل، اور انہوں نے صاف کہا ہوا ہے دجلہ اور فرات کے درمیان، نیل اور فرات کے درمیان جتنا علاقہ ہے وہ سارا ان کا بنتا ہے۔ اور آپ نے دیکھا ہے کہ انہوں نے اس رنگ کو تھوڑا سا، اس جنگ کو مذہبی رنگ بھی دیا ہے، اور بہت سارے آرتھوڈاکس کرسچن نے اس کو سپورٹ بھی کیا ہے۔ یہ جو بات ہے یہ درست کہہ رہی ہے میری بہن ایکسیلنسی کہ اصل بات تو بعد میں پتہ چلے گی کہ کون جیتا یا کون ہارا، لیکن میں چونکہ ایک فوجی کے حیثیت سے یہ جانتا ہوں کہ جنگیں جو ہیں یہ بذات خود کوئی آبجیکٹو نہیں ہوتی۔ جنگ جو ہے ہمیشہ کسی پولیٹیکل آبجیکٹو کے لیے کی جاتی، کوئی ملٹری آبجیکٹو جو ہے وہ جنگ کا حتمی نتیجہ نہیں بتاتا۔ اگر یوں دیکھا جائے پھر تو ایران ہارا ہے کہ اتنا زیادہ ان کا نقصان ہوا ہے، ان کا ملیہ میٹ ہوا ہے معاملہ سب، لیکن اس کے جو پولیٹیکل آبجیکٹو تھے دونوں سائڈوں کے، جب میں یہ دیکھتا ہوں کہ امریکہ کا پولیٹیکل آبجیکٹو، ان کے اسٹیٹڈ آبجیکٹو کی میں بات کر رہا ہوں، کوئی ڈکے چھپے نہیں، ان کے اسٹیٹڈ آبجیکٹو تھے کہ رجیم چینج ہوگا، جو ان کی فوج ہے وہ گھٹنے ٹیکے گی، اور جو ان کا نیوکلیر پروگرام ہے وہ بالکل ملیہ میٹ ہو جائے گا، زیرو ہو جائے گا۔ تو اگر یہ ساری باتیں تھیں تو نہ تو رجیم چینج ہوا، نہ ان کی فوج نے ہتھیار ڈالے، نہ ہی اگر زیرو ملیہ میٹ ہو جاتا نیوکلیر تو اس پر پھر بات چیت کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ اس پہ بات چیت کرنی ہے، اس کا مطلب یہ کہ وہ اگر انٹیکٹ کمپلیٹلی نہیں ہے تو کسی نہ کسی صورت میں موجود ہے۔ تو جب میں کہتا ہوں کہ یہ جنگ کس نے ہاری کس نے جیتی، یہ بالکل کلیئر ہے ملٹری پوائنٹ آف ویو سے، میرے پوائنٹ آف ویو سے وہ اس لیے ہے کہ جو پولیٹیکل آبجیکٹو تھے ایران کے کہ اپنے آپ کو انٹیکٹ رکھے اور ٹوٹنے نہ دے اور اس رجیم کو قائم رکھے، اور جب بات چیت ہو تو وہ اپنے جو مطالبات ہیں وہ اس کے بھی مانے جائیں۔ تو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے جب بڑی جنگ تو ختم ہو گئی نا، اس کے بعد میں جو چلے گی، تو اگر میں اس جنگ کا ذکر کروں جو کہ ایک دفعہ ختم ہو گئی ہے، صاف ظاہر ہے جنگیں تو لاپتنا ہی چلتی ہیں، اس کا نیکسٹ فیز بھی ہو سکتا ہے، اگلا فیز بھی ہو سکتا ہے، تو میں اپنے اس پر قائم ہوں کہ امریکہ یہ جنگ ہارا ہے۔ رائٹ، آپ کا نقطہ آ گیا۔ نائلہ چوہان صاحبہ، اسرائیل کے ایز اے سپوائلر کردار کی بات ہو رہی ہے، تو لبنان والا معاملہ تو حل ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا ابھی بھی۔ اگر ہم رپورٹس دیکھیں الجزیرہ کی اور دیگر میڈیا آؤٹلیٹس کی، تو اسرائیل اور یہ صدرن لبنان والی سائڈ پر جہاں پر حزب اللہ کا اسٹرانگ ہولڈ ہے وہاں پر بھی ابھی بھی کاروائیاں ہو رہی ہیں، حزب اللہ بھی راکٹس داغ رہا ہے۔ تو الٹیمیٹلی اب آپ کو لگتا ہے کہ اگر اسرائیل سپوائلر کا کردار ادا کرے گا تو، کیونکہ ٹرمپ بھی اسرائیل کے خلاف کچھ نیریٹو بنانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ غالباً اسرائیل ٹرمپ کے کنٹرول میں نہیں ہے، تو کیا ایران یہ بات سمجھ جائے گا کہ اسرائیل کو اور امریکہ کو اسے الگ سے ٹریٹ کرنا ہے؟ دیکھیے، امریکہ جو کہہ رہا ہے اور جو کر رہا ہے اس میں تھوڑا فرق ہے۔ اسرائیل جو بھی حملے لیبنان میں بھی کر رہا ہے وہ امریکن سیٹلائٹس کو یوز کر رہے ہیں، وہ امریکن ویپنز کو یوز کر رہے ہیں، اور ابھی یہ جو ہے انہوں نے کانگریس نے بل پاس کیا ہے کہ IDF یعنی اسرائیلی ڈیفنس فورس اور امریکن ڈیفنس فورس اب ایک ہو رہے ہیں، ان کی انٹیلیجنس کی جو ہے وہ بھی ایک ہو رہی ہے۔ سو یو کین ڈرا دیٹ لائن۔ تو آپ جو اسرائیل کو اسپوائلر کہہ رہے ہیں، تو ٹرمپ صاحب از ناٹ پارٹ آف دی اسٹیبلشمنٹ، لیکن جو اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہے اور جو کانگریس کر رہی ہے اس میں، اور جو ٹرمپ صاحب کہہ رہے ہیں اس میں کافی ساری آپ کو گیپس نظر آئیں گی۔ مجھے کوئی حیرت نہیں ہوگی اگر کل خدا نہ خواستہ ٹرمپ کی جان لے لی جائے، اور مجھے کوئی حیرت نہیں ہوگی اگر نتنیاہو کی بھی جو ہے جان چلی جائے، کیونکہ اس حد تک ویسٹڈ انٹرسٹ اس وقت جو ہے ایٹ اسٹیک۔ بہت بہت شکریہ، ہمارے ساتھ جنرل ریٹائرڈ خالد نعیم لودھی صاحب اور نائلہ چوہان صاحبہ موجود تھیں۔ ناظرین اکرام، ایک اور بڑی عام ترین ڈیولپمنٹ ہوئی ہے۔ ایک عالمی جریدے نے TRT ورلڈ نے ایک انتہائی عام ترین آرٹیکل لکھا ہے اور پاکستان جو بات بہت عرصے سے کر رہا ہے اس بات پر مہر تصدیق ثبت کی ہے۔ یہ آرٹیکل ہے کہ BLA کی دہشت گردی اب صرف پاکستان نہیں بلکہ عالمی تجارت اور علاقائی رابطوں کے لیے بھی خطرہ بن چکی ہے۔
इस आर्टिकल के मुताबिक बलूचिस्तान की शाहराहें और तिजारती राहदारियां फितनाल हिंदुस्तान बीएलए के हमलों के बायस एक खतरनाक जोन में तब्दील हो रही हैं और बीएलए का असल हदफ पाकिस्तान का मुआशी गला घोंटना और इलाकाई राब्तों को सैबोटाज करना है। ट्रेनों, शाहराहों और माल बरदार गाड़ियों पर हमले बलोच अवाम नहीं बल्कि रोजगार और तरक्की के खिलाफ जंग है। अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और बरतानिया बीएलए को दहशतगर्द तंजीम करार दे चुके हैं और इस आर्टिकल के मुताबिक मजीद मुमालिक जो हैं उन पर भी दबाव बढ़ रहा है। बीएलए का तर्ज अमल अल-कायदा और दाइश जैसे दहशतगर्द गिरोहों से मुशाबे होता जा रहा है। गवादर बंदरगाह और बलूचिस्तान आलमी तिजारत के अहम जमीनी चौक पॉइंट्स हैं। यहाँ अदम इस्तेहकाम के बैनुल अक़वामी असरात मुरतब होते हैं। इस रिपोर्ट में मजीद कहा गया कि बीएलए के हमलों ने सड़कों, रेलवे और इंफ्रास्ट्रक्चर मंसूबों को मुतासर करके सरमायाकारी के माहौल को भी नुकसान पहुंचाया। जाफर एक्सप्रेस हमले समेत रेलवे नेटवर्क पर मुतअद्दिद हमलों ने बलूचिस्तान में ट्रेन सर्विस बार बार मुअत्तल करवाई। साथ ही साथ ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स का हवाला भी दिया गया। 2026 में पाकिस्तान में दहशतगर्दी के 3/4 वाक़यात जो हैं वो बलूचिस्तान में रिपोर्ट हुए। सीपैक, तवानाई मंसूबे और तिजारती राहदारियाँ बीएलए के हमलों का निशाना बन रही हैं, जिससे सिक्योरिटी अखराजात बढ़ रहे हैं। टीआरटी वर्ल्ड ने मजीद कहा कि बलूचिस्तान में अमन व इस्तेहकाम सिर्फ पाकिस्तान नहीं बल्कि चीन, खलीजी ममालिक, वस्ती एशिया और यूरोपीय मंडियों के मफाद में भी नहीं है और बीएलए की कार्रवाइयाँ आम बलोच शहरियों को नौकरियों, तरक्याती मंसूबों और मुआशी मौक़े से महरूम कर रही हैं। माहिरीन के मुताबिक बीएलए बलूचिस्तान को सरमायाकारी, हुक्मरानी और मुआशी इंजमाम के लिए नाकाबिले अमल बनाने की हिकमत अमली पर अमल पैरा है। टीआरटी ने मजीद कहा कि बलूचिस्तान में अदम इस्तेहकाम की कीमत पाकिस्तानी अवाम के साथ साथ आलमी सप्लाई चेन्स और बैनुल अक़वामी सारिफीन भी अदा कर रहे हैं। ये एक ऐसी रिपोर्ट है जिसने बीएलए को और भारत की पाकिस्तान में दहशतगर्दी को मजीद एक्सपोज कर दिया है। इसी के साथ ब्रेक के बाद हम इकॉनमी पे गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान ने नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाया। ईरान अमेरिका जंग जिसकी वजह से दुनिया भर की मईशत, वर्ल्ड इकॉनमी को वो धचका लगा कि शायद उससे नबरदाज़मा होने में और उसके असरात से निकलने में काफ़ी अरसा लग जाए। बिलाखिर वर्ल्ड इकॉनमी ने भी और दुनिया ने सुख का सांस लिया है, लेकिन अभी भी बहुत से मसाइल हैं। क्या पाकिस्तान इस सब में अपना कोई फ़ायदा हासिल कर पाएगा और क्या पाकिस्तान के मुआशी मसाइल हल हो पाएंगे? इस पर बात करने के लिए प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है माहिर मुआशियात अतीकुर रहमान साहब ने। अतीक साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि बिलाशुबा पाकिस्तान ने नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाया है और पिछले कुछ महीनों में पाकिस्तान की इकॉनमी को धचका भी लगा, इन्फ्लेशन भी हुई, महंगाई भी हुई। अब आपको लगता है कि कोई बेहतरी आ पाएगी इस MOU के बाद? बहुत बहुत शुक्रिया फॉर हैविंग मी। बात सारी ये है कि इतना डिफ़िकल्ट टाइम, इतना चैलेंजिंग टाइम पूरे रीजन के लिए, हमारे वतन के लिए भी, और हम समझते हैं कि चीज़ों में ठीक होने में सबसे अच्छी चीज़ तो ये होनी चाहिए कि पेट्रोलियम के प्राइसेस जो हो शरबा आगे बढ़े, उनको इसी तरह जिस लेवल से वो आगे गए उसी लेवल से उनको कम भी किया जाए। इससे क्या होगा कि हमारा जो डिस्काउंट रेट है और हमारी जो इन्फ्लेशन है, हमारा जो करंट अकाउंट है, हमारा बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस है और बहुत सारी चीज़ें, इतने सारे नाम लिए जाते हैं, ये सब इन ऑर्डर हो जाएगा। प्रोडक्शन लाइन ठीक हो जाएगी, मैन्युफैक्चरिंग ठीक हो जाएगी इंशाल्लाह ताला, और हमारी एक्सपोर्ट्स भी ठीक हो जाएंगी इंशाल्लाह ताला। जो बड़े बड़े ट्रेड डेफिसिट्स हमें आए हुए वो भी दूर हो जाएंगे इंशाल्लाह। ये सारी उम्मीदें तो हमें हैं और अल्लाह से दुआ भी कि अल्लाह करे ऐसा कुछ जल्द हो जाए। लेकिन मुझे एक बात जो सबसे इम्पोर्टेंट लग रही है वो ये है कि ये फेडरल बजट भी आए, प्रोविंसेस के बजट भी आए, और मैं देख रहा हूँ कि ये तमाम चीज़ों के साथ जिन मुश्किलात से हम गुजरे हैं उसमें ह्यूमन कैपिटल का पर बहुत प्रॉब्लम बना है। अनएम्प्लॉयमेंट पे बहुत बड़ा असर, गहरा असर छोड़ रहा है। तो कुछ डेडिकेटेड ऐसा मंसूबा बनना चाहिए, कोई ऐसी एलोकेशन होनी चाहिए जिसमें इस अनएम्प्लॉयमेंट को थोड़ा सा चेक किया जा सके, और जो लोग जॉब की प्रॉब्लम्स में हैं उसके लिए कोई जॉब क्रिएशन का इंतजाम करें।
इंशाल्लाह ताला जॉब क्रिएशन ऑटोमेटिकली हो जाएगी जब प्रोडक्शन लाइन ठीक हो जाएगी, ट्रेडिंग बढ़ जाएगी, एक्सपोर्ट चलने लगेंगी और मैन्युफैक्चरिंग होगी और एग्रीकल्चर भी थोड़ा ठीक होगा। लेकिन इसके अलावा भी समथिंग एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी गवर्नमेंट को चाहिए, जो मेरी रिक्वेस्ट है कि वो कोई ना कोई ऐसी डेडिकेटेड एलोकेशंस करे जिसमें जॉब क्रिएशन हो सके। पब्लिक सेक्टर को तो जॉब्स मिल ही रही हैं, प्राइवेट सेक्टर को भी जॉब मिले, और जो अनएम्प्लॉयमेंट का एक बहुत बड़ा थ्रेट हम पे आया हुआ है उसको बहुत ज्यादा जरूरी है कि देखा जाए कि उसे किसी तरह दूर किया जाए। और साथ ही साथ अगर आप बात करते हैं, चूंकि मैं बजट पे इतने प्रोग्राम्स कर रहा हूँ सुबह शाम, तो मेरे जहन पे वो सारी चीजें चल रही, तो काइंडली मुझे परमिशन दीजिए कि मैं आपके प्रोग्राम में भी वो थोड़ा सा करूँ कि हेल्थ सेक्टर में जो एलोकेशंस फेडरल में हुए हैं, या आपका प्रोविंशियल का सब्जेक्ट है तो प्रोविंशियल में हुए, थोड़ा सा उसको बढ़ाने की जरूरत है। हेल्थ सर्विसेज बहुत डिफिकल्ट हैं और बहुत नाकाफी हैं, और हॉस्पिटल्स भी नहीं है। कुछ हमें इसमें ऐसा करना है कि एनजीओज तो हेल्प कर ही रहे हैं, लेकिन हमें अपने कुछ हॉस्पिटल्स भी और बढ़ाने हैं। अगर किसी शहर में 3 करोड़ की आबादी है जैसे कराची में है, और सिर्फ 5 गवर्नमेंट के हॉस्पिटल्स हैं, उनसे काम नहीं हो रहा। हर इलाके में पूरा हर इलाका, हर जोन एक पूरा एक कंप्लीट सिटी की तरह है। तो कोशिश ये करनी चाहिए कि हर जोन पे एक सिविल हॉस्पिटल हो, एक जिला हॉस्पिटल हो, इस तरह के हॉस्पिटल्स हो, बड़े बड़े हॉस्पिटल हो जिसमें हर किस्म का वार्ड हो, ऑर्थोपेडिक भी हो, कार्डियोवास्कुलर भी हो, जो भी बहुत सारे लंबे नाम है। ये चीज होना बहुत जरूरी है हेल्थ सेक्टर में। और एजुकेशन में जो बड़ी इंपॉर्टेंट बात मैं करने जा रहा हूँ वो ये है कि हमारे सिंध में 620 बिलियन का एलोकेशन हुआ एजुकेशन, जो काफी नहीं है। हमें हायर एजुकेशन, सेकेंडरी एजुकेशन, प्राइमरी एजुकेशन तक बच्चों को जहाँ ले जाना है, उनको वो बुकिश नॉलेज देनी है, वहाँ हमें उनके स्किल को भी डेवलप करना है। सर देखें, बहुत डॉक्टर्स पैदा हो गए, इंजीनियर्स पैदा हो गए, बहुत सारे बड़े बड़े महकमों के लोग पैदा हो गए, पीएचडी हो गए। अब दुनिया जो है वो ढूंढ रही है प्लम्बर्स को, इलेक्ट्रिशियंस को, मैकेनिक्स को। ये अब दुनिया में जब आप एजुकेशन के साथ साथ आप स्किल की तालीम देंगे, स्किल डेवलपमेंट करेंगे, वोकेशनल ट्रेनिंग्स को बढ़ाएंगे, ट्रेनिंग एकेडमीज को बढ़ाएंगे, जिस हिसाब से आप स्कूल्स बढ़ा रहे हैं, कॉलेजेस बढ़ा रहे हैं, यूनिवर्सिटी का, वहाँ पे कंपल्सरी कर दिया जाए उन मुल्कों की तरह जैसे चाइना में और दूसरे मुल्कों में कंपल्सरी कि आपकी स्किल डेवलपमेंट। इससे क्या होगा कि अनएम्प्लॉयमेंट चेक होगा, हमारे बच्चे पढ़ने के साथ साथ जो है ना जॉब पे जा सकेंगे, और वो सिर्फ पाकिस्तान में जॉब में एकोमोडेट नहीं हो सकेंगे बल्कि सारी दुनिया में एकोमोडेट हो। तो ये सब चंद बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें हैं जिस पर का मैंने सोचा कि जिक्र जरूर कर दूं। ह्यूमन कैपिटल, हेल्थ और एजुकेशन, अब इस पर ध्यान देने की बड़ी सख्त जरूरत है। फिर दूसरी बात यह है कि मैंने पिछले प्रोग्राम में भी आपके इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन इंडस्ट्री पे बात की थी, लेकिन बात यह है कि हमारी इंपोर्ट्स इतनी बढ़ गई, और किसी तरह पेट्रोल की इंपोर्ट्स और उसका हेवी बिल, उसने ब्लो कर दिया इंपोर्ट के बिल को, और वो तकरीबन 68 बिलियन डॉलर के करीब है, विच इज टू मच। हम लोग पे नहीं कर पाते इतना। तो अब क्या हो रहा है कि दैट हैज बिकम अ प्रॉब्लम फॉर अस, और हम कह रहे हैं कि हमारे पास कुछ बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस है, फॉरेन एक्सचेंज की प्रॉब्लम आ रही है। उसको चेक करने के लिए हमें इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन पे इसलिए जाना जरूरी है। ये बात बार बार इसलिए की जा रही है कि हम अपना लोकल काम करें, इंडिजिनस काम करें, अपने मुल्क में अपनी चीजें बनाएं। जो कुछ हम इंपोर्ट कर रहे हैं वो सब यहाँ पे करें। लग्जरीज आइटम तो चलो इंपोर्ट हमने करने नहीं है अब, लेकिन जो रिक्वायर्ड एसेंशियल नेसेसरी आइटम्स है जिनको हमें इंपोर्ट करना है, लेकिन अब हमने इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन इंडस्ट्री में बहुत सारे एग्जाम्पल दिए भी हैं। लेटेस्ट एग्जाम्पल हमारे पास रेडियल टायर का है, बसों के और ट्रक के। मैं कई दफा अपने प्रोग्रामों में कहता हूँ, जस्ट टू कोट एन एग्जाम्पल किसी कि वो देखिए, वो सिर्फ नहीं कि हमारे जो रेडियल टायर्स की रिक्वायरमेंट है उसको लोकली ना सिर्फ पूरा कर रहे हैं 54%, मुझे किसी ने कहा फिगर दिया कि 54 to 60% लोकल कंजम्पशन के ये टायर्स को पूरा कर ले रहे हैं, साथ ही साथ एक्सपोर्ट भी कर रहे हैं। आप देखिए ट्रेड डेफिसिट में अपना कंट्रीब्यूशन भी दे रहे हैं इजिप्ट को, साउथ कोरिया को, यूएसए को, ब्राजील को। तो देखिए अभी फैलना शुरू हुए हैं हमारे टायर, जिनकी मकबूलियत हो रही है। तो अल्हम्दुलिल्लाह आप देखें कि अगर हम बात करें इस बात की कि हम इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन बड़ी इल्तिजा और रिक्वेस्ट के साथ कहता हूँ कि गवर्नमेंट इसमें टैक्स होने देते हैं, जितने लोग आ सके इसमें इन्वेस्ट करें, लोकल हो, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट हो, अपने इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन हो जाए। इंडिजिनसली लोकली हमें अपनी चीजें प्रोड्यूस करनी है,
इम्पोर्ट के बिल्कुल जिस हद तक हो सके हम कर्टेल करें, और जब उसको हम कर्टेल करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला एक तरफ से हमारी अब एक्सपोर्ट भी बढ़ेगी, तो जब एक्सपोर्ट बढ़ेगी तो फिर हम अपने ट्रेड डेफिसिट को कवर कर सकते हैं। देखिए अभी सूरत हाल ये है कि फिलीपीन के अलावा हम किसी भी मुल्क के साथ लगता है ऐसा कि ट्रेड डेफिसिट में नहीं है, बल्कि फिलीपीन के साथ हम ट्रेड सरप्लस में हैं। बाकी तमाम मुल्कों के साथ, दुनिया के 120 मुल्कों के साथ हम ट्रेड करते हैं, उन सब के साथ हम ट्रेड डेफिसिट, ये बड़ा एक चैलेंजिंग मामला है, इस पे हम सबको काम करना है। और जैसे जैसे चीज़ें ठीक होती जाएंगी, मैं समझता हूँ कि जहाँ मैंने जिक्र किया कि पेट्रोलियम के प्राइसेस कम आएंगे, एक्सपोर्ट भी होगी, तो वहाँ साथ साथ हम देख रहे हैं कि हमारे पास एक इलेक्ट्रिक का पता नहीं कैसा बुरान आया हुआ है। घंटों घंटों बिजली नहीं होती, इंडस्ट्री कैसे चलेगी, लोग कैसे जिएंगे, घर में बिजली, हर आदमी पेट्रोल महंगा होने की वजह से जनरेटर अफोर्ड नहीं कर पाता। तो ये चीज़ को भी देखना होगा ताकि हमारी इंडस्ट्री में जो टैरिफ है, जो इलेक्ट्रिकल टैरिफ हैं, एनर्जी टैरिफ हैं, उनको भी थोड़ा सा हमें ध्यान देने की जरूरत है, तो उनको भी थोड़ा रिड्यूस करें और उसको भी किसी ऐसे लेवल पे लाए जहाँ पर हम अपनी इंडस्ट्रीज को कर सकते हैं। फोर मोस्ट हमारा है कि हमें अपनी इंडस्ट्रीज को आगे लेकर आना है, हमें अपनी एग्रीकल्चर को ठीक करना है, हमें अपने किसानों को मुतमईन करना है, हमें फाइनेंसिंग की तरफ जाना है, जहाँ एसएमई फाइनेंसिंग करनी है हमें, वहाँ पे हमें एग्रीकल्चर फाइनेंसिंग भी करनी है, खवातीन के लिए भी फाइनेंसिंग करनी है, और हमें कॉटेज इंडस्ट्री के लिए भी फाइनेंसिंग करनी है। फाइनेंसिंग की इसलिए जरूरत है कि मिडिल क्लास और छोटे तबके के लोगों के पास पैसा नहीं है, अब वो जिनको आप पैसे दें लेकिन उनके पास टैलेंट है, उस टैलेंट को वो ग्रो कर सकते हैं और हमारे एड बैक कर सकते हैं हमारे एक्सपोर्ट्स के रिक्वायरमेंट्स। ठीक हो गया। अच्छा, एक और बड़ा अहम नुक्ता है, जारी बात है, हम हमेशा से सुनते आए हैं कि पाकिस्तान भी नाजुक मोड़ से गुजर रहा है और पाकिस्तान की मईशत भी नाजुक मोड़ से गुजर रही है। इससे पहले माजी में भी बहुत सी अपॉर्चुनिटीज़ आई और दस्तक देती रही, हमने दरवाज़ा नहीं खोला। अब ये ईरान पर से सैंक्शंस जो हट रही हैं, ये एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है पाकिस्तान के लिए। इसमें हम ईरान से तेल ले सकते हैं, ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन मंसूबा है, फिर इवन जो एक फ़ंड है ईरान की रिकंस्ट्रक्शन के लिए $300 बिलियन का बहुत बड़ा फंड है, उसमें हमारी मैन पावर, हमारे एक्सपर्ट्स जो हैं वो ईरान में खिदमत सर अंजाम दे सकते हैं। आपको क्या लगता है कि इस अपॉर्चुनिटी को पाकिस्तान को किस तरह से सीज करना चाहिए? देखिए मैं सिर्फ एक जुमले में इसका जवाब दे देता हूँ आपको, फिर हम दूसरी बातें भी कर लेंगे। बड़ी स्ट्रॉन्ग रिलेशन है हमारी उनके साथ, बहुत लविंग रिलेशन है। एक ईरान के लिए, जो ईरान के पास हमारे लिए सोच है, अल्हम्दुलिल्लाह, वी रिस्पेक्ट ईरानियन पीपल, वी रिस्पेक्ट ईरान। अपना उन्होंने इतना काम किया है, इतना नाम बुलंद किया, काबिल एहतराम है, वी सलूट है जो उन्होंने इतना बड़ा मार्का किया है। पाकिस्तान ने उसका एक बड़ा किरदार अदा किया है, एवरीबॉडी हैज रियलाइज्ड दैट। तो ये ठीक है, बेशक एक बड़ी स्ट्रॉन्ग रिलेशन है हमारी, लेकिन अब ये ट्रांसलेट होनी चाहिए इकोनॉमी में। हमें एक दूसरे के साथ ट्रेड करने की बहुत जरूरत है। हम सिर्फ रीजनल नेबर्स नहीं है, हम पड़ोसी भी हैं। हमें लॉजिस्टिक्स में, शिपिंग में, सप्लाई चेन में, पोर्ट हैंडलिंग में, एक्सपोर्ट्स में, इंपोर्ट्स में, हर चीज में हमें देखना है कि हम किस तरह इसको ट्रांसलेट कर सकते हैं कि हम अपने एक दूसरे के साथ कारोबार करें और किसी तरह एक एहसास कुदरत करे ऐसा बन जाए कि हम उनके इम्पोर्टर बन जाए ऑयल के, गैस के, ताकि हमारे जो मसाइल हैं, हमारा इतना महंगा पेट्रोल है, हमारा इतना महंगा गैस है, हमारे पास इसकी किल्लत है, इसकी परेशानी है, इसकी दिक्कत है, इसके रास्ते की रुकावटें, ये सारी दूर हो जाए, परवरदिगार करे और एक आम आदमी भी सुकून का सांस ले, इंडस्ट्रीज भी चल पड़े और साथ ही साथ एग्रीकल्चर में भी हम एक दूसरे का साथ दें। जो हमारे पास है हम उनको दें जैसे देते थे, और जो उनके पास है वो हमको दें। हम फ्रूट्स पे एक्सचेंज कर सकते हैं, हम एग्रीकल्चर, बड़ा सुख का वक्त आ जाएगा अगर ऐसा कुछ हो जाए। इस रिलेशन को अगर हम इकोनॉमिक ग्रोथ में ट्रांसलेट करने में कामयाब हो, तो अल्लाह करे ऐसा हो, तो हम लोग बहुत सारे प्रॉब्लम से अपने पड़ोसियों की एक दूसरे के साथ रहने में हम बहुत आगे बढ़ सकते हैं। अच्छा, इख्तिताम पे आपसे ये ज़रूर पूछना चाहूँगा कि जिस स्पीड से आलमी मंडियों में तेल की कीमतें बढ़ी, पाकिस्तान में भी उसी तरह से बढ़ती गईं और अब ये कहा जा रहा है कि 100 रुपये से ज़ायद की कमी आ सकती है और आनी भी चाहिए वैसे, लेकिन क्या ये गवर्नमेंट के लिए मुमकिन है और गवर्नमेंट को ये करना चाहिए? देखिए पॉसिबल तो सब चीज़ है, विल होनी चाहिए, फिर मैं कहता हूँ डिटर्मिनेशन एंड डेडिकेशन होनी चाहिए। अगर रियलाइजेशन ऑफ प्रॉब्लम्स हो और उनकी सोल्यूशन नजर आ रहा हो, तो आई थिंक आई रिक्वेस्ट गवर्नमेंट के वो इसी स्पीड से, जिस स्पीड से दूसरे काम हुए, इस स्पीड से इसको भी लुक आफ्टर कर ले, तो आई थिंक मैं समझता हूँ कि ये सोल्यूशन हो जाएगा। अब हमें इतने चैलेंजेस, इतने प्रॉब्लम्स और इतने मुश्किल वक्तों से गुजरे हैं कि आई थिंक अब हमें कुछ इस बात का इंतजार है
کہ ہمارے ملک میں ہماری اکانومی میں یہ انگزائٹیز ختم ہوں اور سکھ آئے اور امپروومنٹ آئے، ڈیولپمنٹ آئے. ہمارے پاس ہر قسم کا ٹیلنٹ ہے، ہمارے پاس ہر قسم کی نو ہاؤ موجود ہے، ہمیں ٹیکنیکل ایبلٹیز موجود ہے. ہمیں ان سب چیزوں کو گروتھ کرنے کے لیے ایک ایسا پش دینا ہوگا جسے ہم کہیں گے کمفرٹیبل زون. تو ہمیں اپنے کنٹری میں، اپنے اکنامکس میں، اپنے سب چیزوں میں ایک ایسی ضرورت ہے، ایک ایسے قدم اٹھانے کی جس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ ڈیڈیکیٹڈ سولوشنز ہیں اور یہ کمفرٹیبل زون میں اب ہم آ رہے ہیں انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ. عتیق الرحمان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اسی کے ساتھ آپ کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.